یہ نظر، یہ نیاز، یہ میلاد، یہ قیام، یہ سلام، یہ عرس، یہ گاگر، یہ چادر، یہ اگربتی، یہ موم بتی، یہ فاتح، یہ درود، یہ کھچڑا، یہ ملیدہ، یہ حلوہ، یہ سربت، کیا ہے؟ سبحان اللہ سبحان اللہ. لوگ کہتے ہیں ناجائز ہے، ان سے پوچھے کیوں ناجائز ہے، کہا حضور کے زمانے میں نہیں تھا اس لیے ناجائز ہے. ان سے کہیے کہ حضور کے زمانے میں تو آپ بھی نہیں تھے، کیا آپ بھی ناجائز ہیں؟ کہا ابا بھی نہیں تھے تو آپ کے ابا بھی ناجائز ہیں؟ کہا آپ ناجائز باپ کی ناجائز اولاد ہیں. قسم خدا کی چچندر گلے میں اٹکا دوں گا، میرا نام ہے بریلوی.